قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللہ رب العالمین نے یہاں بہت ساری چیزوں کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ اے موسیٰ ہم نے تم کو اپنی رسالت اور اپنے کلام کے لیے چن لیا ہے اور ہم نے تمہیں تورات اس لیے عطا کی ہے تاکہ تم بنی اسرائیل کو دین حق کی دعوت کرو اور وہ لوگ جو متکبرین ہیں ہم اپنی آیتوں سے ان کو الگ ہی رکھیں گے میں تو اپنی آیتوں سے اپنی نشانیوں سے ان کو الگ ہی رکھوں گا وہ چاہے کچھ بھی کر لیں صحیح راستے پر نہیں آ سکتے ان کا معاملہ تو یہ ہے جب وہ کسی رہنمائی کو دیکھتے ہیں تو اس کے قریب جانے کی کوشش نہیں کرتے اور جب کسی گمراہی کو دیکھتے ہیں تو اسی کو اپنا راستہ بنا لیتے ہیں بھلا ایسے لوگوں کو میں اپنے دین کی کیسے رہنمائی کروں گا اللہ رب العالمین نے واضح فرما دیا کہ ظالمین کا یہ وطیرہ ہے اور میں ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا اگلی رکوع میں اللہ رب العالمین نے موسیٰ سامری کا واقعہ بیان کیا چونکہ اس سے پہلے سورۃ البقرہ میں تفصیل سے بیان کیا گیا ہے میں آپ کے لیے مختصر سے عرض کر دوں کہ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بنی اسرائیل کے ساتھ مصر سے نکلنے لگے تو رات میں ان کی تیاریاں چل رہی تھیں آل فرعون کو یہ اندازہ نہ ہونے پائے کہ یہ کوئی منصوبہ بنا رہے ہیں اس وجہ سے انہوں نے قبطیوں سے کچھ زیور آریتن لے لیے تھے اور انہیں شادی کا بہانہ کر کے یہ نکلے راتوں رات تیاری کی جب بحر قلزم کو پار کر دیا آل فرعون غرق آب ہو گئے تو موسیٰ سامری نے اس دوران جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام گئے تھے کوہ طور کے پاس اللہ رب العالمین سے کلام الہی لینے کے لیے تورات کی تختیاں لینے کے لیے اس دوران موسیٰ سامری نے موقع کو غنیمت جانا اور اس کی نظر جبرائیل امین کے گھوڑے کی سومو پر تھی اس نے دیکھا کہ جبرائیل امین کے گھوڑے کا قدم جہاں پڑتا ہے وہاں پر ایک گھاس اگ جاتی ہے فوراً اس نے وہ مٹی اٹھا لی اور وہ جو زیورات انہوں نے جمع کیے تھے سارے زیورات کو اس نے کہا کہ جمع کرو کیونکہ وہ تو آل فرعون کے زیورات ہیں تمہارے نہیں ہیں سارے زیورات کو جمع کر کے پگھال کر کے اس نے گائے کی شکل دی اور گائے کے اس اسٹیچو میں جیسے ہی اس نے وہ جبرائیل امین کے گھوڑے کے پیر کے نیچے کی مٹی کو داخل کیا اس میں ایک طرح کی آواز پیدا ہو گئی چنانچہ اسے موقع مل گیا ابلیس لعین کو موقع مل گیا بنی اسرائیل گمراہی کا شکار ہو گئے بچھڑے کی پرستش کرنے لگے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام واپس آئے ہارون پر غضبناک ہو گئے اپنے بھائی کو اور انہوں نے کہا کیسی خلافت کیسی جانشینی کرتی ہو داڑھی پکڑ کر جھنجھوڑا ہارون علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اے میرے بھائی جان یہ مجھے قتل کرنے کے قریب تھے میں نے ان کو سمجھایا گو سالہ پرستی میں نہ لگو یہ مجھے مارنے کے قریب تھے میں نے ان کو خوب سمجھایا یہ میری ایک نہیں سنے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قوم کی طرف متوجہ ہوئے بہت ساری نصیحتیں کی جب غصہ جاتا رہا تختی اٹھائی اور انہیں تلقین کی اور اللہ رب العالمین کا حکم بتایا کہ تم نے بچھڑے کی پرستش کی ہے تو اللہ کا یہ حکم ہے کہ تم توبہ کرو اور توبہ کرنے کے لیے اللہ کی طرف سے یہ سزا ہے یہ تعزیر ہے کہ تم ایک دوسروں کا قتل کرو مفسرین نے بتایا ہے کہ جن لوگوں نے بچھڑے کی پرستش نہیں کی تھی انہوں نے ان لوگوں کو قتل کیا جنہوں نے بچھڑے کی پرستش کی تھی بعض مفسرین نے یہ بتایا ہے کہ چونکہ سبھی لوگ اس میں شریک تھے اس وجہ سے ان کی دو صفیں کر دی گئیں اور ایک طرف سے دوسروں کو اور انہوں نے اپنے فریق مخالف کو اس طرح سے آمنے سامنے ایک دوسروں کو قتل کیا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کے 70 آدمیوں کو منتخب کیا جس میں سے 60 آدمی تو بوڑھے تھے 10 نوجوانوں کو بھی شامل کیا اور ان برگزیدہ لوگوں کو لے کر اللہ رب العالمین کے دربار میں کوہ طور کے دامن میں حاضر ہوئے اللہ رب العالمین نے انہیں توبہ کے لیے اس میدان میں بلوایا تھا یہ توبہ کے لیے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جب اس جگہ پر گئے تو انہوں نے ایک نیا مطالبہ کر دیا اور کہا یا موسیٰ لنؤمن لک حتی نرى اللہ جہرا اے موسیٰ جب تک ہم اپنی آنکھوں سے تمہارے رب کو نہیں دیکھ لیتے دیدار نہیں کر لیتے ہم تم پر ایمان نہیں لائیں گے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تم اللہ سے ڈرو اللہ کا عذاب نہ آئے تم ایسا مطالبہ کیوں کر رہے ہو انہوں نے کہا کہ ہم اس پر بزد ہیں اللہ رب العالمین نے ان پر عذاب نازل کیا وہ سب کے سب مر گئے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے اللہ میں بنی اسرائیل قوم کو کیا منہ دکھاؤں گا تو انہیں زندہ فرما دے اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا قبول فرما لی اور ان تمام 70 لوگوں کو اللہ نے زندہ کر دیا بہرحال اس واقعے کو بھی اللہ نے یہاں بیان کیا ہے اور فرما دیا ہے کہ میری رحمت قیامت کے دن صرف مومنوں کے لیے ہوگی آگے اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے عام ہونے کو بیان کیا اور کہا قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا
کہہ دیجئے میں تمام لوگوں کی طرف اللہ کا پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہوں. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے ہے. آپ فرماتے ہیں وَكَانَ النَّبِيُّ يُبْعَثُ إِلَىٰ قَوْمِهِ خَاصَّةً وَبُعِثُ إِلَىٰ النَّاسِ عَامَّةً. سارے انبیاء اکرام کا معمول یہ تھا کہ وہ کسی قوم کی طرف بھیجے جاتے تھے. اللہ رب العالمین نے مجھے ساری انسانیت کی طرف بھیجا ہے. اسی وجہ سے صحیح مسلم کی مشہور روایت ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يسمع بی رجل من هذه الامة یہودی ولا نصرانی ثم لا يؤمن بی الا دخل النار. او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام کہ کوئی بھی انسان جو میرے بارے میں سنے گا خواہ وہ یہودی ہو خواہ وہ عیسائی ہو میرے بارے میں سننے کے بعد اگر مجھ پر میری رسالت پر ایمان نہیں لائے گا اور اسی حالت میں اس کی موت ہوگی تو وہ سوائے جہنم کے اور کہیں نہیں جائے گا. تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے رسالت عامہ سے نوازا ہے. آپ کی بعثت کے بعد دنیا میں پیدا ہونے والے ہر شخص کے نجات کے لیے ضروری ہے کہ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کرے, آپ ہی کی زندگی کو اپنی زندگی کے لیے آئیڈیل اور نمونہ بنائے. بنی اسرائیل کے بہت سارے واقعات کو اللہ نے یہاں بیان کیا, ان کی شرارتوں کو بیان کیا. سورۃ البقرہ کے حوالے سے میں نے آپ کے گوشے گزار کیا. یہاں پر اللہ رب العالمین نے خصوصی واقعہ نقل کیا اصحاب سبت کا. اللہ فرماتا ہے وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ اِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ اِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِيهِمْ كَذَلِكَ نَبْلُوهُمْ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. اللہ فرماتا ہے کہ ان یہودیوں سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ پوچھئے کہ اصحاب سبت کا کیا معاملہ ہے. اصحاب سبت بھی بنی اسرائیل کی ایک قوم تھی. اللہ رب العالمین نے ان سے کہا کوئی عبادت کا دن طے کر لو. اللہ نے فرمایا جمعہ کا دن طے کر لو, ہفتہ واری عبادت کا دن, ہفتے کی عید کے طور پر. بنی اسرائیل نے کہا نہیں, جمعہ کا دن ہمیں پسند نہیں ہے, ہم سنیچر کا دن منتخب کرتے ہیں. اللہ رب العالمین نے ان کی مرضی سے سنیچر کے دن کو ہفتے کی عید اور ہفتے کی عبادت کا دن بنا دیا. اور اللہ نے فرمایا دیکھو سنیچر کے دن تم شکار مت کرنا. یہ بحر قلزم کے کنارے مدین اور تور کے درمیان میں آباد تھے. ان کو اللہ رب العالمین نے وہاں آباد کیا تھا. ان سے کہا دیکھو تم سنیچر کے دن عبادت کے دن شکار مت کرنا. یہ مچھلیوں کا شکار کرتے تھے, ان کا کاروبار, ان کی تجارت مچھلیوں کی تھی. بہرحال اللہ رب العالمین نے عبادت کے دن ان کو منع کیا سنیچر کے دن شکار نہ کرنا, اور مچھلیوں کو اللہ نے حکم دیا شرع کہ اے مچھلیاں سنیچر کے دن تم سطح سمندر پر آ سکتی ہو, یہ عبادت کا دن ہے. چنانچہ اللہ کے حکم سے سطح سمندر پر مچھلیاں سنیچر کو آتی تھیں. اللہ نے ان کو سنیچر کے روز شکار کرنے سے منع کیا تھا, لیکن جیسے ہی مچھلیاں آتی یہ شکار کرتے. جب قوم کے اچھے لوگ انہیں منع کرتے تو انہوں نے نہریں کھود رکھی تھیں, نہر کھود رکھی تھیں تاکہ نہروں سے پانی آ جائے اور ہم سنیچر کے بعد اتوار کے دن ان مچھلیوں کو پکڑ لیں. لیکن اس کے باوجود بھی مچھلیاں مد و جزر میں واپس لوٹ جاتی تھیں. تو انہوں نے کچھ گڑھے بنا لیے اور وہاں پر نہروں کو جاری کر دیا. جب ان گڑھوں میں مچھلیاں آ جاتی تھیں تو پھر ان گڑھوں سے یہ آسانی سے مچھلیاں اتوار کے دن صبح میں پکڑ لیتے تھے. اس طرح سے انہوں نے اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کی. حقیقت یہ ہے کہ یہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے تھے. اللہ رب العالمین نے ان پر عذاب نازل فرمایا اور عذاب ایسا آیا کہ یہ سب اپنے گھروں میں بندر بنا دیے گئے. اصحاب سبت میں تین طرح کے لوگ تھے, ایک وہ جو شکار کرتے تھے, دوسرے وہ جو شکار کرنے سے منع کرتے تھے, تیسرے وہ لوگ تھے جو شکار کرنے والوں کو روکتے بھی نہیں تھے اور ان کی مدد بھی نہیں کرتے تھے. سوال یہ ہے کہ مفسرین کے درمیان اس سلسلے کو لے کر اختلاف ہے کہ عذاب کن لوگوں پر آیا, کن لوگوں کو اللہ رب العالمین نے بندر بنا دیا. اگر آپ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی وہ روایت دیکھیں گے جو حضرت علی ابن ابی طلحہ کی سند سے ہے, اور تفسیر کے باب میں حضرت علی ابن ابی طلحہ کی سند سے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی ہر روایت معتبر ہوتی ہے. آپ اگر اس روایت کو دیکھیں گے تو آپ کو ملے گا کہ اکرمہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے دیکھا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قرآن کریم کی تلاوت فرما رہے تھے. میں ان کے پاس گیا تو ان کی آنکھوں میں آنسو تھے. انہوں نے کہا اکرمہ تم نے دیکھا قرآن کی آیت کریمہ میں پڑھ رہا ہوں, مجھے افسوس ہے بنی اسرائیل پر کہ وہ کتنی گنجائشیں نکالتے تھے. انہوں نے پوچھا اکرمہ بتاؤ کہ ان لوگوں میں کن کن پر عذاب آیا تھا. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان لوگوں میں صرف دو لوگوں پر عذاب آیا تھا, جو لوگ شکار کرتے تھے اور جو شکار سے منع نہیں کرتے تھے. حضرت اکرمہ رضی اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ دل میں کسی برائی کو برا جاننا بھی ایمان کا سب سے نچلا درجہ ہے, ایمان کا درجہ ہے.
فرماتے ہیں اکرما کہ اتنا خوش ہوئے حضرت عبداللہ ابن عباس کہ انہوں نے مجھے نئے جوڑے دے دیے اور کہا اے اکرما تم نے میرا مسئلہ حل کر دیا۔ مسئلہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے کراہت کا اظہار کیا تھا اور منع کرنے والوں سے کہہ رہے تھے تم ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو، ہم ان کو سمجھاتے ہیں یہ سمجھنے کو تیار نہیں ہے، اس کا مطلب یہ کہ جو منع نہیں کر رہے تھے دل سے یقیناً ان کو برا محسوس ہوتا تھا، اور دل سے برا جاننا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان کا ایک درجہ ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ ایک ہی قوم تھی، ایک ہی گروہ تھا لوگوں کا جنہیں اللہ نے بندر بنا دیا تھا، اور وہ لوگ تھے جو سنیچر کے روز شکار کرتے تھے۔ بندر کے بارے میں مسلمانوں کے درمیان یہ اختلاف یہ ہے کہ یہ بندر جو چلے آ رہے ہیں یہ انہی کی نسل ہے، ظاہر ہے ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ مفسرین کہتے ہیں، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ بندر جنہیں اللہ رب العالمین نے بطور عذاب کے بندر بنایا تھا وہ 3 دن تک کے اپنے گھروں میں چیختے چلاتے رہے، یہاں تک کہ جب ان کی قومیں سیڑھیاں چڑھ کر شہروں میں آئی اور دیکھا کہ یہ بندر کہاں سے ہمارے گھروں میں آ گئے، تو یہ بندر جنہیں اللہ نے بندر بنا دیا تھا یہ اپنے رشتے داروں کے قدموں پر آ کر چمکارنے لگے اور اشارے میں کہنے لگے کہ ہم سے غلطی ہو گئی، اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ عذاب دیا۔ بہرحال 3 دن تک کے چیختے چلاتے رہے، رب العالمین نے انہیں 3 دن کے بعد موت دے دی۔ اس طرح سے یہ جو بندر فی الحال ہیں یہ ایک نسل ہے، یہ معذب قومیں نہیں ہیں۔ اگر یہ معذب قومیں ہوتی تو پھر بندر بنانے سے حاصل مطلب کیا ہوتا؟ یہ کیسے معلوم ہوتا کہ اللہ رب العالمین نے انہیں بندر بنایا ہے؟ اگر بندروں کا وجود اسی وقت سے ہوتا تو پھر یہ کیسے معلوم ہوتا لوگوں کو کہ یہ بندر ہے؟ ظاہر ہے یہ بندر پہلے سے چلے آ رہے ہیں بطور عذاب کے، جس طرح اللہ نے بہت ساری قوموں کو خنزیر بنایا اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے انہیں بندر بنایا تھا۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح بخاری میں مروی ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ یہود پر لعنت کرے کہ اللہ نے اس قوم کے لیے بکری اور گائے کی چربی کو حرام کیا تو انہوں نے چربی کا تیل استعمال کرنا شروع کر دیا۔ معلوم یہ ہوا کہ حیلہ سازی، یہودیوں کی جبلت، یہودیوں کی طینت، یہودیوں کے مزاج اور ان کی شرارت میں داخل ہے۔ اس امت میں بھی جو لوگ حیلہ سازی کرتے ہیں انہیں بھی بچنا چاہیے، بہت ساری حیلہ سازی سماج اور معاشرے میں مسلم سوسائٹی میں جاری ہیں۔ آگے کی کچھ آیتیں اللہ رب العالمین نے عالم ارواح کے تعلق سے بیان کی۔ ناظرین کیونکہ اب وقت ہوا ہے ایک مختصر سے وقفے کا، انشاءاللہ وقفے کے بعد بہت جلد میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بالفضل والتجان والروح والريحان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، وقفے کے بعد ایک مرتبہ پھر آپ سبھی لوگوں کا استقبال ہے۔ ہماری بات چل رہی تھی کہ اللہ فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ أَوْ تَقُولُوا إِنَّمَا أَشْرَكَ آبَاؤُنَا مِن قَبْلُ وَكُنَّا ذُرِّيَّةً مِن بَعْدِهِمْ أَفَتُهْلِكُنَا بِمَا فَعَلَ الْمُبْطِلُونَ۔ اتنی واضح بات اللہ رب العالمین نے بیان فرما دی۔ اللہ نے فرمایا یاد کرو جب تیرے پروردگار نے آدم اور اس کی ذریت سے گواہی لی عالم ارواح میں، ہم اور آپ بھی تھے، اللہ رب العالمین نے ان سے گواہی لی، الست بربکم، کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ قالوا بلا، انہوں نے کہا کیوں نہیں، شہیدنا ان تقول یوم القیامہ، ہم گواہی دیتے ہیں کہ تو ہی ہمارا رب ہے۔ قابل غور یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے یہ نہیں کہا الست بالالہکم، میں تمہارا معبود نہیں ہوں، نہیں، اللہ نے عبودیت کی گواہی نہیں لی، اللہ نے ربوبیت کی گواہی لی، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں۔ ظاہر ہے اس لیے اللہ رب العالمین نے ربوبیت کی گواہی لی کہ بندہ جس کو رب مانتا ہے، جس کو پالنہار مانتا ہے، ظاہر ہے عبادت بھی اسی کی کرتا ہے، اس لیے اللہ نے اپنی ربوبیت کو ثابت کیا عالم ارواح میں، اور اس کے اغراض بھی بتا دیے۔ اس کے 2 بڑے مقصد اللہ نے بتائے، ان تقول یوم القیامت انا کنا عن ھذا غافلین، او تقول انما اشرک آباؤنا من قبل، کل یہ مت کہنے لگنا قیامت کے دن کہ ہمیں معلوم ہی نہیں تھا توحید کیا چیز ہے، شرک کیا چیز ہے، اور دوسرا عذر بھی نہیں قابل قبول ہوگا کہ تم کہنے لگو کہ ہمارے آبا و اجداد نے شرک کیا تھا، ہم تو صرف فالو کر رہے تھے، ان کی باتوں پر عمل کر رہے تھے، باطل پرستوں کی وجہ سے تو ہمیں سزا کیوں دیتا ہے۔ کل یہ دونوں طرح کے عذر ناقابل قبول ہیں۔ پہلا عذر یہ ہے کہ تم غفلت کا عذر پیش نہیں کر سکتے کہ ہمیں معلوم نہیں تھا۔ معلوم یہ ہوا کہ توحید کا جاننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ دوسرا عذر، آبا پرستی کا کوئی پیش نہیں کر سکتا کہ ہمارے آبا و اجداد نے شرک کیا، ہم بھی شرک کرنے لگے،
ان دونوں عذر کے خاتمے کے لیے اللہ رب العالمین نے بندوں سے عالم ارواح میں گواہی لے لی اور اسی واقعے کو اللہ نے بیان فرمایا ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ میں اس شخص کا ذکر کیا ہے جس نے اللہ رب العالمین کے کلام پر مہارت حاصل کی, اللہ کے پیغمبروں کو پہچانتا تھا لیکن اس نے انکار کیا. اس شخص کے متعلق مفسرین میں اختلاف ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ امیہ ابن سلط جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا, پرانی کتابوں پر بھی اس کا یقین تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر بھی اسے کافی مہارت تھی, جانتا تھا, علم تھا, لیکن اس نے انکار کیا. صحیح بات یہ ہے کہ حضرت علی ابن ابی طلحہ کی سند سے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی روایت ہے تفسیر کے باب میں, حضرت علی ابن ابی طلحہ کی سند سے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی تفسیر کے باب میں مشہور ہے, معتبر ہے. فرماتے ہیں کہ یہاں مراد بلعم باعورا ہے جو کنعانیوں میں تھا جس نے بنی اسرائیل کے خلاف بدعا کی, اللہ رب العالمین کا عذاب اس پر نازل ہوا اور اس کی زبان باہر کو لٹک گئی. بعد میں لوگوں نے امد العامات کے ساتھ, وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں نے اسٹیچو کی شکل دے دی اور اسے اپنا معبود بنا لیا. بہرحال کوئی بھی شخص ہو, اللہ رب العالمین نے یہ واضح کر دیا کہ اللہ کی کلام کی آیتوں کو جاننے کے باوجود انکار کرنا یہ اللہ رب العالمین کے عذاب کی گرفت کا باعث ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اس کی وجوہات بیان کی. بہت سارے انسانوں اور جنوں کے لیے ہم نے جہنم کو تیار کر رکھا ہے. کیوں؟ لَهُمْ قُلُوبُ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ, کہ ہم نے انہیں کان دیے سنتے نہیں, آنکھیں دی دیکھتے نہیں, دل دیے سوچتے نہیں, یہ تو جانوروں کی طرح ہیں, جانوروں سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں. اس مفسرین نے خصوصاً حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے گھوڑے سے مثال دی ہے. گھوڑے کو اس کا سپاہی روزانہ سوکھے چنے دیتا ہے اور اسی سوکھے چنے کی بدولت وہ سپاہی کو اپنی پیٹھ پر لے کر میدان کارزار میں آگے کی طرف بھاگتا ہے. سامنے سے تیروں کی بوچھار ہے لیکن گھوڑا کبھی پیٹھ نہیں دکھاتا. گھوڑا اپنے مالک کا اتنا فرما بردار ہے, انسان اپنے مالک کا کتنا نافرمان ہے ہم اس کا اندازہ کر سکتے ہیں. اولئک کالانعام, اللہ کی عبادت نہ کرنے والے چوپائیوں کی طرح ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں. اللہ رب العالمین نے بہت ساری اہم باتوں کو اس سورہ میں نقل فرمایا, اللہ کے اسماء حسنہ میں الحاد سے روکا اور آگے چل کے اللہ رب العالمین نے بتوں کی اسنام اوثان کی بے بسی بیان کی کہ ان کی کوئی تخلیق نہیں ہے, وہ سب مل جائیں تو بھی اللہ رب العالمین کے جیسی تخلیق نہیں کر سکتے, نہ ان کے پیر ہیں چلنے کے لیے, نہ ان کے ہاتھ ہیں پکڑنے کے لیے, نہ ان کی آنکھیں ہیں لیکن دیکھتے نہیں, کان ہیں لیکن سنتے نہیں. بے بسی کو اللہ نے بیان کیا ہے. سورۃ الاعراف کے اخیر میں اللہ رب العالمین نے فرمایا جب قرآن کریم پڑھا جائے تو غور سے سنو تاکہ اللہ رحم فرمائے. یہ آیت کریمہ در حقیقت کفار و مشرکین کے اعتراض پر تھی. سورہ الحام میم سجدہ میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ وہ کہتے تھے قال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه, کافر کہتے ہیں کہ جب قرآن پڑھا جائے تو شور مچاؤ, قرآن کو نہ سنو. اللہ رب العالمین نے فرمایا جب قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو, کان لگا کر سنو تاکہ اللہ رحم فرمائے. اس آیت کریمہ کو لے کر بہت سارے مسلمانوں نے اختلاف کیا ہے. واقعہ یوں ہے کہ قرآن کریم کو پڑھنے کے وقت خاموشی کا برقرار رکھنا اس میں کوئی قید نہیں ہے. ناظرین کرام سے میں عرض کروں گا, اللہ رب العالمین نے فرمایا اس سورہ کے آخر میں ان الذین عند ربک لا یستکبرون عن عبادتہ ویسبحونہ ولہ یسجدون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يسألونک عن الانفال قل الانفال للہ والرسول فاتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم واتیعوا اللہ ورسولہ ان کنتم مؤمنین. ناظرین کرام, اب یہاں سے سورۃ الاعراف کے بعد اللہ رب العالمین نے سورۃ الانفال کو بیان کیا ہے. سورہ انفال نفل سے ہے, نفل کہتے ہیں زیادتی کو. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, صحیح مسلم کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں, فرمایا کہ فضلت علی الانبیاء بستین, چھ چیزوں کی بنیاد پر مجھے اور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام میں فضیلت عطا کی گئی. ان چھ چیزوں کو اس سے پہلے بیان کیا جا چکا ہے. اس میں ایک چیز یہ ہے کہ وہ احلت لی الغنائم, میرے لیے مال غنیمت کو حلال کر دیا گیا ہے. معلوم یہ ہوا کہ پرانی قوموں کا طریقہ یہ تھا کہ جب میدان کارزار میں لڑائی کرتے اللہ رب العالمین انہیں فتح یابی عطا فرماتا اور دشمنوں سے مال غنیمت انہیں حاصل ہوتا تو اللہ کا یہ حکم تھا کہ مال غنیمت کو میدان میں جمع کریں اور اللہ رب العالمین کے حکم سے آسمان سے آگ آتی اور مال غنیمت کو کھا کر خاکستر کر دیتی, ہضم کر جاتی. یہ اس بات کا پروف تھا, اس بات کا ثبوت تھا کہ اللہ رب العالمین نے ان کی قربانیوں کو قبول فرما لیا ہے. لیکن مسلم امہ کے لیے, ملت اسلامیہ کے لیے, مسلمانوں کے لیے مال غنیمت کو حلال کر دیا گیا ہے. چونکہ پہلے حلال نہیں تھا اب حلال کر دیا گیا ہے, اسی وجہ سے اس کو انفال کہا جاتا ہے.
یعنی وہ چیز جو زیادہ ہے نفل, نفل سے انفال ہے. یہ سورہ مدنی سورہ ہے, اس میں 75 آیات اور 10 رکوع ہیں. اللہ رب العالمین نے اس سورہ میں جنگ بدر کا, مال غنیمت کا خصوصی تذکرہ کیا ہے. شروع میں اللہ نے فرمایا یسألونک عن الانفال, وہ آپ سے پوچھتے ہیں مال غنیمت کے بارے میں. قل الانفال للہ والرسول, آپ ان سے فرما دیجئے کہ مال غنیمت اللہ اور اس کے رسول کا حق ہے, یعنی اللہ کے حکم سے اس کے رسول مسلمانوں میں تقسیم کریں گے. فاتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم, اللہ سے ڈرو اور آپس میں اصلاح کرو. واطیعوا اللہ ورسولہ ان کنتم مؤمنین, اگر واقعی تم مؤمن ہو تو اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرو. انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوکلون. اللہ فرماتا ہے مومن وہ ہیں جب اللہ کے کلام کی آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے, ان کے دل ڈر جاتے ہیں, ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے, اور مومن اپنے پروردگار پر ہی بھروسہ کرتے ہیں. ان ابتدائی آیتوں کے بعد رب العالمین نے صلاۃ و زکاۃ کی تلقین کی اور اصحاب بدر کا تذکرہ کیا کہ اچانک رب العالمین کے حکم سے یہ میدان بدر میں پہنچ گئے. لڑنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا, کوئی منصوبہ بندی نہیں تھی, بلکہ ملک شام سے ابو سفیان کا تجارتی قافلہ مکے کی طرف لوٹ رہا تھا. مکے والوں نے چونکہ مسلمانوں کے لیے زندگی کو مشکل بنا دیا تھا, اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے اپنے پیغمبر کو حکم دیا تھا کہ ان کے تجارتی قافلے پر حملے کا حکم فرمائیے. مسلمان بغیر کسی تیاری کے صرف ایک قافلے پر حملہ کرنے کی غرض سے چلے تھے. اللہ رب العالمین نے اسی واقعے کا بیان کیا کہ میدان بدر میں بغیر کسی ارادے کے اللہ رب العالمین نے فتح اور نصرت عطا فرمائی, اور پھر تحرف اور تحیز کی اللہ نے تعریف کی ہے. میدان چھوڑ کر بھاگنا مسلمانوں کا وطیرہ نہیں ہے. تحرف کہتے ہیں کہ جنگی چالاکیاں ہوں, بندہ کسی مقصد سے کنارے ہو جائے اور پھر یکبارگی حملہ کر دے. تحیز بھی کہتے ہیں کہ مسلمانوں کی جماعت میں آ کر ملے اور پھر یکبارگی حملہ کر دے. اس طرح ان چالوں کو, جو جنگی چالیں ہیں, اس کو اللہ رب العالمین نے ان کا استثناء کیا ہے, لیکن پیٹھ دکھانا کسی بھی طرح سے جائز نہیں ہے. اللہ نے ان کو ذلیل کیا, مکہ کے سرداروں کو ذلیل کیا. اللہ نے جنگ بدر کا سارا منظرنامہ پیش کیا ہے اور فرمایا ہے کہ جو لوگ رب العالمین کے دین کی سربلندی کے لیے نکلیں گے اللہ رب العالمین انہیں فتح اور نصرت عطا فرمائے گا. آگے چل کے اللہ رب العالمین نے ان کی سازشوں کو بیان کیا ہے کہ وہ دار الندوہ میں پلاننگ کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کر دیں, ان کو دنیا سے نیست و نابود کر دیں, اس طرح سے اسلام کا نام مٹ جائے گا. اللہ فرماتا ہے اللہ رب العالمین بھی تدبیر کرنے والا ہے. اللہ نے اپنے پیغمبر کو توفیق دی اور حکم دیا کہ آپ قرآن کریم کی آیتیں پڑھ کر جیسے ہی گھر سے آپ نکلیں ان پر مٹی پھینک دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے مٹی پھینکی, ان کی آنکھیں چوندھیا گئیں اور انہیں کچھ نظر نہیں آتا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ میں غارے طور میں پناہ لیے, اور اس طرح سے دشمنوں کے نرغے سے اللہ نے اپنے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی. آخر میں اللہ نے ان کی شرارتوں کا اور ان کی سیٹیاں بجانے کا تذکرہ کیا ہے, ان کی تالیاں بجانے کا تذکرہ کیا ہے, اور فرمایا ہے کہ اگر وہ باز آ گئے تو ٹھیک ہے, اور اگر وہ پیٹ پھیرتے ہیں فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. کفار و مشرکین اگر پیٹ پھیرتے ہیں تو یہ جان لو کہ اللہ کی مدد مسلمانوں کے ساتھ ہے, اللہ مسلمانوں کا مددگار ہے. یہاں بہت ساری چیزیں میں نے آپ کے گوشی گزار کی اس سورہ کے حوالے سے, اسی امید کے ساتھ کہ مسلمان قرآن کریم کے معنی اور مفاہیم کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. اللہ رب العالمین ہمیں صحیح معنوں میں قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا دائم الترتيب. ملک کے سیاستدان, تاجر حضرات اور ساری عوام پریشان ہیں بڑھتی مہنگائی سے, غریبی سے. اگر آپ جاننا چاہتے ہیں ان تمام مسائل کا حل تو دیکھیں میرے ساتھ